वीडियो एंड अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर प्रेस करें और ऑल पर सेट करें। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तारीफें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। हर रोज की तरह आज भी आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा डरावनी कहानियां लाई हूँ। आज की पहली खौफनाक कहानी बिलाल शेयर कर रहे हैं। बिलाल कहते हैं, आज आपके साथ अपनी जिंदगी में पेश आने वाली बहुत ही ज्यादा डरावनी कहानी शेयर करना चाहता हूँ। मैं सियालकोट का रहने वाला हूँ। ये आज से 7 साल पुरानी बात है। तकरीबन रात के 11 बजे का टाइम था। मैं अपने काम से वापस आ रहा था। हम लोगों के मेन सिटी में एक नया ब्रिज बन रहा था, तो वहां पर काफी ज्यादा जगह खराब थी, सड़क की खुदाई हुई थी, रास्ता बहुत ज्यादा खराब था। बड़ी मुश्किल से जैसे कैसे करके मैं अपना मोटरसाइकिल लेकर वहां से उस रोड पर आया जहां से हम लोगों का टाउन आना था। बिल्कुल सुनसान वीरान सड़क थी। रात 11 बजे का टाइम था। उस रास्ते की खराबी की वजह से उस साइड पर उस टाइम ट्रैफिक ना होने के बराबर था। तभी चलता चलता मैं क्या देखता हूँ, सड़क के किनारे एक बहुत ज़ईफ बूढ़ी औरत और एक लड़का जा रहे हैं। वो औरत इतनी ज़ईफ थी, इतनी बूढ़ी थी कि वो मुश्किल चल पा रही थी। मुझे उन्हें देखकर बहुत ज्यादा दुख लगा। और जो लड़का था, जब मैंने गौर करके देखना चाहा, तो जिस तरह से वो ब्लाइंड था, वो इस तरह से चल रहा था और उसकी आंखें बिल्कुल सफेद थी। उन्होंने बड़े मैले कुचैले से कपड़े पहने हुए थे। सफेद कलर के उन दोनों के लिबास थे। मैंने उनके करीब जाकर मोटरसाइकिल रोका और इखलाकर उनसे पूछने लगा कि क्या मैं आप लोगों की कोई मदद कर सकता हूँ। मेरा दिल था कि मैं उन्हें कुछ पैसे दे दूं। जो ही मैं उनको पैसे देने की कोशिश करने लगा, तो बूढ़ी औरत ने अपना झुका हुआ सर ऊपर उठाया। बिल्कुल सफेद बाल थे, पलकें भी बिल्कुल सफेद थी, झुर्रियों से भरा हुआ चेहरा था। वो कहने लगी, हम कभी पैसे नहीं लेते, हमारे पैसे किसी काम के नहीं है। वो जो लड़का जो ब्लाइंड था, जिसको दिख नहीं रहा था, उसने बकायदा मेरी तरफ कहा कि जाओ भाई यहाँ से, हमें तंग ना करो। मुझे बड़ा अजीब लगा कि आजकल के जमाने में भी ऐसे लोग हैं। मैं चुप करके उनसे आगे निकल गया। थोड़ा आगे जाकर मैंने पीछे पलट कर देखा तो वो सड़क पर नहीं थे, गायब हो चुके थे। मुझे लगा कि शायद कहीं पास ही रहते होंगे। इसी तरह से 3-4 दिन गुजर गए। एक दोपहर की बात है, मेरा फिर वहां से गुजरना हुआ, तो वही लड़का जो था, ब्लाइंड जो था, उसको मैंने सड़क के किनारे चलते हुए देखा। मैंने बिल्कुल उसको क्रॉस किया। आज वो अकेला था। मुझे सिर्फ एक लम्हा हुआ उसे क्रॉस करते हुए। जो ही मैंने पीछे पलट कर देखा, वो वहां पर नहीं था। मेरे रोंगटे खड़े हो गए कि ये कैसे पॉसिबल है। अभी वो 1 सेकंड में इस सड़क से गुजर रहा था, अभी वो कहाँ गया। मैं फिर चला गया। उसी रात की बात है, 11 साढ़े 11 बजे के करीब मैं वापस आता था। मैं उसी रास्ते से गुजर रहा था। उस रोड के ऊपर एक पुराना किसी दौर का कोई मकान बना हुआ था, जिसके खिड़कियां दरवाजे भी नहीं थे। और वो मकान जैसे सड़क के साथ एक ढलवान होती है, उससे नीचे उतर कर था। मैंने क्या देखा, वो दोनों, आज फिर वही बूढ़ी औरत और वो लड़का, वो दोनों उसी मकान की जानिब जा रहे थे जो एक खंडर था। मैंने मोटरसाइकिल आहिस्ता कर लिया। मेरे सामने वो उस खंडर के अंदर चले गए। अंदर मुझे थोड़ी सी रोशनी भी महसूस हुई। मैंने मोटरसाइकिल पास खड़ा किया और ये पूछने लगा कि क्या यहाँ पर कोई मौजूद है। मैंने आवाज दी, यहाँ पर कोई मौजूद है। मुझे कोई आवाज नहीं आई। मैंने अपने मोटरसाइकिल की लाइट भी इस तरफ की, मोबाइल की टॉर्च भी ऑन करके देखना चाहा, तो वो खंडर बिल्कुल खाली था। एक छोटा सा कमरा नुमा वो जगह थी। वो अंदर से बिल्कुल वीरान था। मेरी आंखों के सामने वो अंदर गए थे। मैं बहुत ज्यादा डर गया। जैसे अपने मोटरसाइकिल पर आकर दोबारा बैठा, एकदम से मुझे ऐसा लगा मेरे पीछे कोई चल कर आया है। तो मैंने पीछे पलट कर देखा, वही लड़का जो अंधा था, जो देख नहीं सकता था, और उसके साथ उस बूढ़ी औरत के बजाय एक नौजवान लड़की थी, काले स्याह बालों वाली। वो मुझे बड़े गुस्से से देख रहा था और ये कहने लगा कि तुम्हें उस दिन भी मना किया था, हमें तंग मत करो, तुम क्यों बार बार हमारे पीछे आ रहे हो।
यहाँ سے چلے جاؤ, ہمارا تم سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. میں نے اسے کہا کہ میں معافی چاہتا ہوں, میں آپ کو تنگ نہیں کرنا چاہتا تھا. میں تو صرف اور صرف یہ دیکھ رہا تھا کہ آپ لوگ اس کھنڈر میں کیسے رہیں گے, میں آپ کی مدد کرنا چاہتا تھا. جس پر اس نے یہ کہا کہ ہمیں تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے. اتنے میں وہ جو لڑکی تھی بنا کچھ بولے بات کیے اسی کھنڈر کی جانب بڑھنے لگی. جب وہ کھنڈر کے قریب گئی تو اس نے ایک عجیب سی بولی بولی تو وہ بوڑھی ضعیف عورت اسی کھنڈر سے باہر جھکی ہوئی باہر نکلی. ان دونوں کو دیکھ کر میں بہت زیادہ ڈر گیا. جس کو میں اندھا سمجھ رہا تھا شاید اس کی آنکھیں ہی ایسی تھیں. وہ بھی چپ چاپ اس ڈھلوان سے اتر کر نیچے چلا گیا. میں تیزی سے موٹر سائیکل لے کر وہاں سے گزر گیا. مجھے بہت زیادہ ڈر لگ رہا تھا کہ میں نے کیا مخلوق دیکھ لی ہے. اب مجھے یقین ہو گیا تھا کہ کوئی انسان نہیں ہے, جنات ہے. کیونکہ جب میں اس کھنڈر کے اندر گیا تھا وہ جو کمرے نما حصہ تھا وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا. موٹر سائیکل کی روشنی سے میں نے دیکھا, موبائل ٹارچ سے میں نے دیکھا پھر وہ بوڑھی عورت وہاں سے کیسے آئی. اور وہ جو نوجوان لڑکی تھی اس کا بھی چہرہ بالکل ہو بہو اس بوڑھی عورت سے ملتا تھا. ایک ہفتہ گزر گیا, وہ لوگ مجھے اس راستے پر نظر نہیں آئے. رات 12:30 بجے کا ٹائم تھا. آج مجھے واپسی پر کافی دیر ہو گئی, لگ بھگ 12:30 پونے 1 بجے کا ٹائم ہوگا. میں اسی راستے سے واپس آ رہا تھا جس جگہ پر وہ ساری سڑک کی کھدائی ہوئی تھی اور ایک بہت گہرا گڑھا تھا وہاں پر. اس کے قریب سے جب میں گزرنے لگا تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ وہ تینوں, وہ بوڑھی عورت, وہ نوجوان لڑکا اور لڑکی چلتے ہوئے اسی گڑھے کے قریب آ رہے تھے. میں گڑھے کے اس پار تھا اور وہ بالکل گڑھے کے سامنے تھے. میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہ اس گڑھے میں یوں اترنے لگے جیسے سیڑھیاں لگی ہوئی ہیں. اتنی گہری سڑک کی کھدائی, کیونکہ اس پر وہاں پر ان لوگوں نے وہ جو برج کے بڑے بڑے پول رکھنے ہوتے ہیں وہ ساری جگہ کھودی ہوئی تھی. پانی بھی تھا وہاں پر. میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہاں پر میری آنکھوں سے اوجھل ہو گئے. وہ وہاں پر تو ہر طرف روشنی تھی. میرا دل بہت زور سے دھڑکنے لگ گیا. میں نے تیزی سے موٹر سائیکل نکالا اور اس راستے پر آنے لگا. جو ہی میں اس پرانے کمرے کے پاس سے گزرنے لگا مجھے بے تحاشا بھیانک رونے کی آواز آنے لگی. رونے کی آواز ایسی تھی جس طرح سے کوئی عورت رو رہی ہے. پیچھے پلٹ کر دیکھا تو اس کمرے کے پاس ایک عورت کھڑی تھی اور اس کا قد ساتھ لگے درخت تک جا رہا تھا. یہ منظر دیکھ کر میں بہت زیادہ ڈر گیا اور میں نے پیچھے پلٹ کر نہیں دیکھا. میں گھر گیا. رات بھر مجھے نیند نہیں آ رہی تھی. ان کے چہرے, ان کی آوازیں میری آنکھوں کے سامنے آ رہے تھے. خوف زدہ ہو گیا جو میں نے اس کی رونے کی آواز سنی تھی. ڈر سے مجھے بخار ہو گیا. اگلے دن میری آنکھ کھلی تو ہمارے ہی علاقے میں ایک مولانا صاحب تھے, بہت اللہ کے نیک انسان تھے. میں ان کے پاس گیا. انہیں جا کر میں نے سارا ماجرا بتایا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جس جگہ پر وہ سڑک کی کھدائی وغیرہ ہو رہی تھی یہ نیک جنات تھے. ان کا وہاں پر کہیں بسیرا تھا, سڑک کے کسی حصے پر بھی. جب وہاں پر کھدائی ہوئی تو یہ لوگ ڈسٹرب ہوئے, ان کا گھر ٹوٹا یا جو بھی ہوا تو یہ وہاں سے نکل کر اس سڑک پر پھرتے ہیں, اپنا گھر ڈھونڈتے ہیں. اسی لیے کسی کو نقصان نہیں دے رہے. اگر یہ نقصان دینے والے جنات ہوتے تو انہوں نے وہاں پر کبھی بھی وہ برج بننے ہی نہیں دینا تھا. بنتے بنتے ہی اس کا کوئی نقصان ہو جانا تھا. کھڑی ہوئی دیواریں تک یہ جنات گرا دیتے ہیں اگر یہ نقصان والے ہوں. میں نے خود انہیں اس گڑھے میں اترتے دیکھا تھا. پھر میں بہت ڈرتا تھا. مجھے انہوں نے یہ کہا کہ تم ان کو راستے میں دیکھ بھی لو, ان سے ہم کلام مت ہونا, نہ ہی ان کے پیچھے جانا. تمہیں وہ 2 بار روک چکے ہیں, تیسری دفعہ وہ تمہیں جانی نقصان بھی دے سکتے ہیں. میری نیت بالکل بھی غلط نہیں تھی, نہ ہی ان کو تنگ کرنے کی نیت تھی اور نہ ہی ان کے بارے میں مجھے کوئی تجسس تھا. میں تو صرف ان کو مجبور سمجھ کر ان کی مدد کرنا چاہتا تھا. اس کے بعد میں جب بھی رات کو وہاں سے گزرتا تھا مجھے اسی روڈ پر, اسی سڑک پر پرچھائیاں دکھائی دیتی تھی جیسے 3-4 لوگ میرے سامنے جا رہے ہوتے ہیں. جب میں ان کے قریب پہنچتا ہوں تو وہ غائب ہو جاتے ہیں. وہ اسی کھنڈر میں رہنے لگے تھے. اس کھنڈر سے رات کے ٹائم اکثر آوازیں گونجتی تھی. وہاں پر کوئی لائٹ وغیرہ کا نظام نہیں تھا. پتہ نہیں کتنے زمانے کی پرانی جگہ تھی جو اب ایک کھنڈر کی شکل میں بدل گیا تھا. وہاں پر میں نے رات کے ٹائم روشنی بھی دیکھی, باقاعدہ جیسے کمرہ روشن ہوتا ہے اور جب پاس جاتے ہیں تو وہ بالکل اندھیرے میں ڈوبا ہوتا ہے. یہ میری ایک کہانی تھی
میں نے اپنی لائف میں نے ریئل جنات سے ملاقات کی. وہ ریئل جن تھے. شکر ہے انہوں نے مجھے کوئی نقصان نہیں دیا، کیونکہ شاید وہ میری نیت کو بھانپ گئے تھے کہ میری انہیں نقصان دینے کی کوئی بھی نیت نہیں تھی. تو یہ میری ایک سٹوری تھی. بہت شکریہ بلال آپ کا. بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف. یہ خوفناک کہانی حسیب شیئر کر رہے ہیں. حسیب کہتے ہیں ہم لوگ حیدرآباد کے رہنے والے ہیں. آج آپ کے ساتھ جو کہانی شیئر کرنا چاہتا ہوں یہ تقریباً آج سے 15 سال پرانی بات ہے. ہم لوگوں کے گھر کے ساتھ ایک گھر چھوڑ کر، وہ گھر بہت چھوٹا سا تھا اور وہاں پر کوئی فیملی رہتی بھی نہیں تھی. اس کے ساتھ ہی ایک بہت بڑا اسکول تھا. وہ اسکول جو تھا گرمی کی چھٹیوں میں وہ اسکول بند ہو گیا. اب وہ جو ہم لوگوں کے ساتھ والا گھر تھا وہ گھر خالی تھا، وہاں پر کوئی بھی نہیں رہتا تھا. اور ان کے اور ہمارے گھر کے درمیان میں جو دیوار تھی وہ صرف 2 فٹ کی دیوار تھی. ہم لوگ پھلانگ کر ادھر بھی چلے جایا کرتے تھے. گرمیوں کا موسم تھا تو ہم لوگ سب جو ہے گھر کی چھت پر ہی سویا کرتے تھے. مجھے میرے دوست کا فون آیا اور میں اس سے بات کرتا کرتا 7 والوں کی چھت پر چلا گیا کہ امی ابو اور باقی گھر والے ڈسٹرب نہ ہوں. میں بات کرتا کرتا اس اسکول کی دیوار کے اوپر جا کر کھڑا ہو گیا اور جا کر اسکول کے اندر دیکھنے لگا. اسکول کا برآمدہ بالکل سامنے تھا. بہت بڑا صحن تھا. اس کے آگے پہ جیسے گیٹ کی دیوار کے ساتھ کچھ درخت لگے ہوئے تھے. تبھی ایک دم سے وہاں پر جو لائٹ لگی ہوئی تھی وہ لائٹ جلتی رہتی تھی. وہ لائٹ ایک دم سے بلنک ہونے لگی، جیسے کوئی وائر خراب ہوتی ہے، بار بار بلب بجھتا اور بند چلتا ہے. بار بار وہ بلنک ہو رہی تھی لائٹ. مجھے بڑا عجیب لگا کہ لائٹ کیوں بلنک ہو رہی ہے. جو ہی لائٹ بلنک ہونے لگی ایک دم سے مجھے اس بند اسکول کے اندر سے کوئی چیخ سنائی دی. چیخ ایسی تھی جس طرح سے کسی مردانہ آواز میں کوئی چیخ رہا ہے. میرے تو جیسے کان کھڑے ہو گئے کہ یہ کیا، اتنی رات کو یہاں پر اسکول میں کون ہو سکتا ہے. پہلے مجھے لگا کہ شاید چوکیدار نہ آیا ہو. تبھی میں کیا دیکھتا ہوں کہ ایک دم سے بڑی تیزی سے کوئی بھاگتا ہوا، جیسے بہت تیز قدموں کے ساتھ بھاگ کر اس برآمدے سے کوئی نکل کر ان درختوں کے نیچے گیا ہے. میں غور سے دیکھ بھی نہیں سکا کہ وہ کون ہے. اتنی تیزی جیسے کوئی ہوا کی طرح کوئی بھاگ کر جاتا ہے. مجھے لگا شاید کوئی بلی ہوگی، کوئی انسان تو اتنا تیز بھاگ نہیں سکتا. تھوڑی دیر گزری انہی درختوں کے نیچے سے جیسے کہ کوئی مرد بول رہا ہے، لیکن آواز جیسے وہ بڑی باریک سی آواز میں بول رہا ہے، جیسے کوئی ناک میں سے آواز نکال کر بولتا ہے. میں غور سے دیکھنے لگا. میرا دوست فون پر ہی تھا. اس نے میرے سے پوچھا کہ کیا ہوا ہے. میں نے سے کہا کہ 1 منٹ رکو، یہاں بند اسکول میں کوئی ہے، مجھے دیکھنے دو. تبھی جو ہی میں غور کر کے دیکھنے لگا تو میں کیا دیکھتا ہوں، جیسے کوئی چلتا ہوا سامنے آیا ہے اور بالکل صحن کے درمیان میں آ کر وہ کھڑا ہو گیا ہے. میں کافی اونچی دیوار پر تھا، اسکول کافی نیچے سا تھا، اس دیوار سے نیچے تھا. تبھی میں کیا دیکھتا ہوں، جس طرح سے ایک چھوٹے سے قد کی، درمیانے سے قد کی کوئی عورت ہے اور وہ مردانہ آواز میں بول رہی ہے. اس کے بال اتنے لمبے تھے کہ جیسے اس کے پیچھے بالوں کا ڈھیر لگا ہوا ہے اور قد بہت چھوٹا، 3 فٹ کا قد ہوگا. ایک دم سے جس طرح سے وہ اپنے بالوں کو سمیٹنے لگی اور بالوں کو سمیٹ کر جیسے اس نے پورا ایک گھڑا سا، جیسے کوئی ایک ڈھیر سا لگا لیا اپنے بالوں کا اپنے پاس. اس کے بعد اس نے اس صحن میں چکر لگانے شروع کر دیے. جیسے جیسے وہ صحن میں بھاگ رہی تھی، چکر لگا رہی تھی، اس کے وہ بال گول گول پورے صحن میں گھوم رہے تھے اور دیکھتے دیکھتے پورے صحن میں جیسے اس کے بالوں کا جال بن گیا. اتنا بھیانک وہ منظر تھا. اس کی آواز مردوں کی طرح تھی. تبھی ایک دم سے وہ جا کر اس بالوں والے جال کے درمیان میں بیٹھ گئی اور عجیب و غریب آوازیں نکال کر رونے لگی. ایک دم سے جو ہی اس نے اوپر دیکھا، اس کا جو چہرہ تھا وہ اتنا ہیبت ناک تھا، اتنا بھیانک اس کا چہرہ تھا. اس کا ایک دم سے منہ بہت بڑا سا جیسے ہو گیا. گردن والی جگہ پر اس کے بہت بڑا ایک سوراخ سا تھا. زبان جو تھی کالے رنگ کی زبان تھی اور منہ سے باہر نکلی ہوئی تھی. آنکھوں والی جگہ پر بھی جیسے بہت بڑے بڑے 2 جیسے کوئی گول نما کوئی بال ہوتے ہیں. جو ہی میں نے اسے دیکھا میری تو اتنی اونچی چیخ نکلی، میں بھاگا پیچھے. جیسے میں اس دیوار سے پلانگنے لگا میرا پاؤں اٹھ کر میں منہ کے بل گرا. مجھے بہت زیادہ چوٹ بھی لگی. میرے گرنے کا شور سن کے امی وغیرہ سب جا کے بھاگے میری طرف. ابو کو سمجھ ہی نہ آیا کہ میں اتنی رات کو ادھر کیا کر رہا تھا. ان لوگوں نے مجھے پکڑا، چارپائی پر بٹھایا. بھائی میرا پانی لے کر آیا، میرے منہ پر چھینٹے مارے، مجھے پانی پلایا.
मैं तो जैसे नींद बेहोशी की हालत में था। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैंने देखा क्या है। आधे एक घंटे के बाद जब मैं नॉर्मल हुआ तो मैंने घर वालों को सारी हकीकत बताई कि किस तरह से मैंने स्कूल में, उस बंद स्कूल में एक मखलूक को देखा और वो वहां पर कैसे चक्कर काट रही थी। अम्मी बहुत ज्यादा डर गई। मेरी मुझे सख्ती से मना किया, दोबारा स्कूल की तरफ मत जाना। अक्सर स्कूलों में जिन्नात का बसेरा होता है, और वो भी जो स्कूल था वो आसिफ ज़दा स्कूल था। अक्सर वहां पर रात को चीखों पुकार सुनाई देते थे, और वो जो साथ वाला मकान था वो भी इसीलिए खाली था कि वो मखलूकात वहां पर भी किसी को रहने नहीं देती थी। जो लोग वहां पर रहते थे, मेरी अम्मी ने बताया कि वो आंटी आकर ये शिकायत करती थी, आधी रात का टाइम होता है तो छोटे छोटे बच्चे काफी ज्यादा तादाद में हम लोगों की छत की सीढ़ियों से नीचे आते हैं और आकर कभी हमारे किचन में चले जाते हैं, इतने ज्यादा बच्चे। कभी हम लोगों के सहन में बैठ जाते हैं। हम लोगों ने अपनी आंखों से उन्हें देखा है। वो सबके कद एक जितने होते हैं, सर से गंजे, कुछ ने कपड़े पहने होते हैं, कुछ ने कपड़े नहीं पहने होते, और वो बच्चे बहुत ज्यादा बेहानक हैं। जैसे ही हम लोग आयत कुर्सी पढ़ना शुरू करते हैं तो वो चुपचाप सीढ़ियों से ऊपर वापस चले जाते हैं। हमने एक आमिल को बुलाया तो आमिल का ये कहना था कि जो स्कूल है, ये जो बंद स्कूल है, ये आसिफ ज़दा है। यहाँ पर बहुत ज्यादा तादाद में जिन्नात आबाद है। यहाँ पर ऐसी ऐसी मखलूकात का बसेरा है कि वो अपने आस पास के जो घर हैं वो उनको भी वीरान कर देंगे। फिर वो आंटी कहती है कि हम वो घर छोड़ गए क्योंकि हमें वो बच्चे सोने नहीं देते थे। घर में अगर कोई भी बच्चा ना हो, घर में आपके घर कोई मेहमान भी ना आया हो और कोई बच्चा भी ना हो, फिर बच्चों की आवाज़ें आना, बच्चों का सामने आना, बच्चों का सोए हुए इंसान के पास खड़े हो जाना, वो दिल दहला देता है। मैं इतना खौफजदा हुआ, मैंने उसके बाद छत पर सोना ही छोड़ दिया। 3 साल हम लोग उस मकान में रहे। जैसे ही आधी रात का टाइम होता था, उस बंद स्कूल से चीखों पुकार सुनाई देते थे। इलाके का कोई भी इंसान उस वीरान स्कूल की तरफ नहीं जाता था क्योंकि हर कोई जानता था कि वो स्कूल आसिफ ज़दा है। अक्सर बच्चों के साथ वहां पर हादसे भी होते थे, बच्चों को दौरे भी पड़ जाते थे। तकरीबन 3 माह की छुट्टियों के बाद वो स्कूल सिर्फ 2 दफा खुला होगा। उसके बाद वो स्कूल मुकम्मल तौर पर बंद हो गया क्योंकि वहां पर एक बच्चे के साथ ऐसा हादसा हुआ था। उस बच्चे को बकायदा वो मखलूक, वो जिन्नी थी या कोई चुड़ैल थी, वो बकायदा उस बच्चे को अपने साथ जिस जगह पर उसका बसेरा था, स्कूल के जिस हिस्से में, वहां पर ले गई थी और उस बच्चे का हार्ट फेलियर हो गया था। उसके बाद वो स्कूल बंद हो गया। बकायदा उन पर केस भी हुआ, लेकिन उसका कोई भी विटनेस नहीं मिल सका। कॉज ऑफ डेथ बिल्कुल भी पता नहीं चल सकी। इलाके के सभी लोग कहते थे उस प्रिंसिपल को, ये स्कूल आसिफ ज़दा, इसको बंद कर दो। हम लोग रात को यहाँ पर सो नहीं सकते, जो आवाजें हम लोग सुनते हैं। उस स्कूल के आस पास जो 2 मकान थे, एक हम लोगों का जो नेबर था वो भी वीरान था और जो दूसरी तरफ मकान था वो भी वीरान था। उनकी भी सेम ऐसी ही शिकायतें थी। तो ये हम लोगों के इलाके के स्कूल की एक कहानी थी जहां पर खुद मैंने अपनी आंखों से आधी रात को, रात के पिछले पहर में जिन्नात को देखा, जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया हसीब आपका। वैसे ये थी आज की खौफनाक कहानी है। अपना फीडबैक मुझे जरूर दें, आप लोगों को कैसी लगी। आप लोग भी अपनी खौफनाक कहानियां शेयर कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल आईडी nushirmir57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। हॉरर स्टोरीज उर्दू पर भी मैं स्टोरी ऑन एयर करूंगी, उसको भी विजिट करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखें। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल खौफनाक कहानियों और फीचर को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में मेरी स्टोरीज को शेयर भी किया करें। इंशाल्लाह कल आप लोगों के साथ फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। जहां रहे खुश रहे। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ब्लेस्ड। अल्लाह निगहबान।